मसीह यीशु के बाबरकत और फ़तेहमंद नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। आप एक अजीम मौजज़ा को देखने वाले हैं। इस मौजज़ा की इब्तदा एक कार हादसा से उस वक्त शुरू हुई जब 30 नवंबर 2001 को पादरी डैनियल और उसका दोस्त मोनिशा से अपने बाप के गांव जो अवेरी से बाहर है अपने अबू को क्रिसमस गिफ्ट। सफ़र के दौरान वो अभी घर से कुछ फासले पर ही थे कि एक खतरनाक पहाड़ी की अमूदी ढलवान से उतरते हुए गाड़ी की ब्रेक लगाई, मगर अचानक ब्रेक फेल हो गए। लिहाजा गाड़ी तेजी के साथ एक पहाड़ी पत्थर के पिलर के साथ बड़े जोर से जा टकराई, जिसके सबब गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील पादरी डैनियल के सीने में धंस गया और उसका सर फ्रंट स्क्रीन के साथ जा टकराया। पास्टर को फौरन नजदीक तरीन अस्पताल जो अनीशा में वाक़ है ले जाया गया देखकर और अस्पताल में उसे आईसीयू में दाखिल किया गया, जहां उसकी हालत इंतहाई सीरियस हो गई। लोगों ने कहा, पादरी साहब आपकी बेगम यहाँ हैं, आपकी बेगम आई हैं। पास्टर साहब ने आंखें खोली, उसने मुझे बुलाया। मैंने उससे पूछा, क्या तुम मुझे और बच्चों को छोड़कर जा रहे हो? तुम ऐसा नहीं करोगे। मेरे शौहर ने मुझे पूछा, मैं कहाँ हूँ? मैंने कहा, बोरोमियो अस्पताल में। मेरे शौहर ने कहा कि अगर तुम मुझसे प्यार करती हो और चाहती हो कि मैं यहाँ ना मरूं तो मुझे यहाँ से निकाल लो और मुझे मेरे डॉक्टर के पास अवेरी में ले चलो। डॉक्टरों ने मुझे इस खतरनाक हालत में उससे ले जाने से मना किया, मगर मैं उसे अस्पताल से निकाल लाई। रास्ता में चंद ही मिनट बाद उसकी सांसें टूटने लगी। जानकारी की हालत में मेरे शौहर ने मुझे बुलाया और हदायत की कि मैं बच्चों का ख्याल रखूं और मिनिस्ट्री की देखभाल भी करूं और फिक्र ना करूं। उसने कहा कि कुछ लोग जल्द ही दुनिया से रहलत करने वाले हैं, मैं उनके साथ हूँ। मैंने ये सुनते ही रोना और चिल्लाना शुरू कर दिया और फौरन मेरे सामने मेरा मुस्तकबिल घूमने लगा। मैंने रोना चिल्लाना शुरू कर दिया। लोगों ने मुझे कहा, क्योंकि मैं हामला हूँ इसलिए मेरा इस हालत में इस कदर गम में चिल्लाना ठीक नहीं, मैं अपने ऊपर काबू रखूं। डॉक्टर के दोस्त किंग्सली ने कहा, पहले हम उसे फेडरल अस्पताल में ले गए। डॉक्टरों ने कहा क्योंकि हम बहुत ज़्यादा लेट हो चुके हैं इसलिए वो कोई मदद नहीं कर सकते। एक डॉक्टर और एक नर्स बाहर आई। उसने पूछा, क्या हुआ? हमने बताया कि कार हादसा हुआ है। उन्होंने देखा और कहा, ये शख्स इंतकाल कर चुका है, इसे मुर्दा खाना में ले जाओ। मैं इनका अंकल इमानुएल हूँ। वो फौरन पास्टर को यहाँ सेंट यूनस क्लिनिक लाए। डॉक्टर जोशी ने उसका अच्छी तरह मुआयना किया और कहा, यह मर चुका है, बेहतर होगा कि लाश मुर्दा खाना में मुंतकिल कर दी जाए। मेरा नाम डॉक्टर जोशी है, मैं सेंट यूनस क्लिनिक में हूँ। मेरे पास पास्टर डैनियल को जब लाया गया तो मैंने उसका मुआयना किया। उसके सीने में सांस ना था, दिल की धड़कन बंद हो चुकी थी, उसकी नब्ज बंद हो चुकी थी। फिर मैंने आंखें देखी, वो मुर्दा हो चुकी थीं। मैंने मरीज का डेथ सर्टिफिकेट बनाया और उसके मुर्दा होने की तस्दीक की। मेरी समझ में कुछ ना आ रहा था। मेरा हौसला और कुव्वत जवाब दे चुके थे। मुझ में जान ना थी। शिद्दत गम से मैं चिल्ला रही थी। मैंने कहा, क्योंकि दानियल के वालिद का गांव करीब है, हम लाश को लेकर वहां चलें। हम दानियल के बाप लॉरेंस के पास गांव पहुंचे। मेरा नाम लॉरेंस है। मेरी बहू आधी रात को मेरे बेटे की लाश लेकर मेरे पास पहुंची। मैंने लोगों के हजूम को मद्देनजर रखते हुए लाश को मुर्दा खाने में रखवाया। ये मुर्दा खाने के इंचार्ज बर्लिंगटन हैं। फरमाते हैं कि दानियल को मुर्दा हालत में मेरे पास लाया गया। मैंने पूरा बदन चेक किया, वो अकड़ चुका था। मैंने लाश में मसाले वगैरह लगाए और लाश को दूसरे कमरे में आखिरी शेल्फ पर लटा दिया। मुर्दा खाने के इंचार्ज ने हमारे नाम लिखे और हमसे 1000 रुपए वसूल किए ताकि कफन का काम अंजाम दिया जाए। हफ्ते के रोज
میں بچوں کو لینے انیشا روانہ ہوا تاکہ اپنے پہلوٹے بیٹے اور بچوں کو لاؤں. ہم سب ایک ساتھ سوئے. رات کو بہو نے رونا شروع کیا. میں نے خداوند سے دعا کی اور خداوند کو اس کا وعدہ یاد دلایا. خداوند نے اس سال مجھے یسایہ 61 باب کے وسیلہ سے فرمایا کہ میرے گھر میں دوبارہ ابتری نہ ہوگی اور میں خداوند کا شہر کہلاؤں گی. سو جب بھی کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آتا میں خداوند کو وہ کلام یاد دلاتی کہ تیرا وعدہ ہے کہ میرے گھر میں ابتری نہ ہوگی. پھر ایسا کیوں ہوا؟ میں نے خداوند کے کلام پر اعتقاد کیا اور عبرانیوں 11 باب 35 آیت نے میرے ایمان کو بڑھایا. وہاں لکھا ہے عورتوں نے اپنے مردوں کو پھر زندہ پایا. اس کلام سے مجھے تقویت ملی. اس رات جب خداوند کا کلام مجھے یاد آیا میں نے ارادہ کیا کہ مجھے اس کلام پر ثابت قدم رہنا ہے. ہفتہ کی رات کو جب ہم سب سو رہے تھے میں اور بہو مردہ خانے میں گئے کیونکہ وہ اپنے شوہر کی وجہ سے بہت پریشان تھی. ہم نے بیٹے کی لاش کو انیشا پاسٹر بونکی کے پاس لے جانے کا ارادہ کیا. میرے سسر نے میری درخواست قبول کی اور مردہ خانہ سے لاش پاسٹر بونکی کی میٹنگ میں لے جانے کی تیاری شروع کی. جب میں مردہ خانہ پہنچی تو وہ میرے شوہر کی لاش ڈیڈ باڈی باکس میں رکھ چکے تھے. میں اپنے پہلوٹے بیٹے وکٹر کے ہمراہ وہاں پہنچی. میں نے اپنے بیٹے کو چھپایا کہ وہ اپنے باپ کی لاش نہ دیکھے. میرے بیٹے نے پوچھنا شروع کیا میرا ڈیڈی کہاں ہے. میں نے کہا کہ تمہارا باپ گاؤں میں ہے. لیکن جب گاؤں پہنچے تو اس نے دوبارہ پوچھا ابو کہاں ہیں. میں نے کہا وہ انیشا میں ہے. میں اپنے بیٹے وکٹر کو دھوکہ دے رہی تھی اور وہ رو رہا تھا. جب لاش ایمبولینس میں رکھی گئی تو لوگوں نے مجھے ایمبولینس سے دور کر دیا. میں دوڑ کر ایمبولینس کی اگلی سیٹ پر دونوں بیٹوں کے ہمراہ بیٹھ گئی اور ہم نے گریس آف گاڈ منسٹری اونیشا کی جانب سفر شروع کیا. میں نے ایک شخص سے پوچھا کیا تم جانتے ہو کہ بونکی آ چکا ہے؟ پاسٹر ڈاکٹر پال فرماتے ہیں بونکی 2 دسمبر 2001 سے آ چکے ہیں. دی کنگڈم لائف ورلڈ ایونجلزم منسٹری میں بشارت کی عظیم خدمت کا کام انجام دے رہے ہیں. پاسٹر پال فرماتے ہیں ہم نے تمام لوگوں کے لیے اعلان کیا کہ پاسٹر بونکی تمام بیماروں اور اونیشا کے لوگوں کے لیے دعا کریں گے. بعد دوپہر 1 بجے جب بونکی کلام مقدس پیش کر رہے تھے ایک شخص میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ لوگ ایک ڈیڈ باڈی کو ایمبولینس میں لائے ہیں. میں پاسٹر نوادو ہوں اور میرے ساتھ یہ پاسٹر پال ہیں. ہم چرچ میں بیٹھے تھے کہ انتظامی کارکن بھاگتا ہوا آیا اور کہنے لگا کہ ہنگامی حالت میں کچھ لوگ چرچ میں آنا چاہ رہے ہیں. ہم آڈیٹوریم کی 4تھی منزل سے نیچے آئے. ہم نے ایمبولینس دیکھی. ہم نے ایمبولینس کو اس سائڈ پر ٹھہرنے کا اشارہ کیا اور کہا کہ اس مردہ شخص کی بیوی کو لایا جائے. میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں. وہ میرے سامنے آئی. میں نے اس خاتون سے حادثہ کے بارے میں پوچھا. وہاں جانے سے پیشتر میں نے محسوس کیا کہ وہاں کثرت کا مسا ہوگا اور شدت مسا سے میرا شوہر زندہ ہو جائے گا. ہم دونوں نے فیصلہ کیا کہ لاش کا اوپر لے جانا افراتفری پیدا کر دے گا اور ہم نے کہا کہ اگر خداوند اس شخص کی زندگی میں معجزہ کرنا چاہتا ہے تو اس کی حضوری یہاں ہے. وہ اسے زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. نائجیرین سیکیورٹی فورس اور فیڈرل سیکیورٹی فورس تحفظ کے لیے تعینات کی گئی تھی اور موبائل پولیس یونٹس چاروں طرف تھے. انہوں نے ایمبولینس کو روکا تاکہ کفن باکس کی تلاشی لیں کہ کہیں اس میں بم وغیرہ تو نہیں. لاش کو چیک کرنے کے بعد حکم دیا کہ لاش واپس لے جاؤ. نیکا مسز پاسٹر نے رونا شروع کر دیا اور کہا میں ایمان رکھتی ہوں کہ خداوند اسے زندہ کرے گا. ہجوم کے چند لوگ لاش کو نیچے اتارنے کی مخالفت میں تھے اور چند حمایت میں.
लाश धक्कम पेल का शिकार हुई। फिर मेरे बेटे ने लाश कफन से निकलवाई और तहखाना में रखवाई ताकि बच्चे खौफजदा ना हों। मैंने कहा कि सबसे पहले लाश बक्स में से बाहर निकाली जाए। इस सिलसिले में चंद अफराद ने मेरी मदद की और लाश निकाल कर वहाँ नीचे रख दी। फिर हम लाश को अंदर यूथ कॉन्फ्रेंस हॉल में ले गए। हम सोच रहे थे कि लाश कहाँ रखी जाए, और यहाँ उसका सर था और उस तरफ टांगें थीं। लाश को इस टेबल पर लटाया गया। पास्टर भोंकी ने इबादत ख़त्म की और मरीजों के लिए दुआ का हिस्सा जब इख्तिताम को पहुंचा तो मैं उसे ऑफिस में ले गया। एक शख्स तेजी के साथ आया और कहने लगा, लाश ने सांस लेना शुरू कर दिया, लाश ने सांस लेना शुरू कर दिया है। मैं पास्टर ओनिका हूं और ये पास्टर लूका हैं। पास्टर दानियल की लाश ने आहिस्ता आहिस्ता सांस लेना शुरू किया और हम दुआ में मशगूल रहे। जब मैंने उसे छुआ तो लाश सर से पांव तक अकड़ी हुई मछली की मानद थी। पास्टर दानियल की लाश तख्ते पर तख्ते की मानद थी और उसके हाथ ऐसे थे। उस वक्त किसी ने उसकी तस्वीर भी बनाई। हम लगातार दुआ करते रहे और पास्टर दानियल का निज़ाम तनफ़्फ़ुस बेहतर होता चला गया। मैंने एक शख्स को भेजा कि दुआया टीम को लाए। हमारी दुआया टीम मेन ऑडिटोरियम से नीचे आ गई और दुआ करने लगी। हमने भरपूर अंदाज में प्रस्तश करनी शुरू की। हम सब वहां दायरा में खड़े थे। भीड़ के बायस हम पसीने से शराबूर थे और हजूम को बाहर निकलने की हदायत कर रहे थे। पास्टर दानियल की बीवी वहां बेंच पर बैठी थी। दौरान दुआ लाश की आंखों में हरकत शुरू हो गई। मैंने अपने हम खिदमत लुका से कहा, क्योंकि ये लाश 3 दिन तक मुर्दा खाने में थी, इसलिए इसे मसाज की ज़रूरत है। मेरे दोस्त लुका ने दाएं बाजू की और मैंने बाएं बाजू की मालिश शुरू की। उसके दिल की साइड गर्म होनी शुरू हो गई और बाजुओं में चान आ गई और बाजू सीने तक आ गए। हम सब ये जानने के मुश्ताक थे कि अब क्या होगा। फिर मैंने उसकी गर्दन की मालिश शुरू की। अकड़ी हुई गर्दन को दाएं बाएं हिलाना शुरू किया। मैंने माइक में ऐलान किया कि जो लाश लाई गई थी उसने सांस लेना शुरू कर दिया है। लॉरेंस ने मेरे ऐलान में दखल अंदाजी करते हुए कहा कि बेशक वो सांस ले रहा है, मगर उसका बदन लोहे की तरह सख्त है। मैंने लोगों के चिल्लाने की आवाज सुनी। जैसे ही मैंने मुड़कर देखा, लाश ने जंप लिया और वहां जा खड़ी हुई। मैंने तेजी से आगे बढ़कर उसे अपने बाजुओं में जकड़ लिया। जब दानियल जंप लगाकर खड़ा हुआ, एक आदमी ने उसे बाजुओं में लिया। दानियल की आंखें खुली और उसने इधर उधर देखना शुरू किया। भीड़ के सबब से उसे ऊपर मुंतकिल करने का फैसला किया। उसने कहा, मेरी फाइल कहाँ है, मेरी फाइल कहाँ है। मैंने सोचा हजूम इस कदर बढ़ गया है कि हम इनके कदमों तले कुचले जाएंगे। आओ इसे ऊपर ले चलें। इन सीढ़ियों से उसे ऊपर ले गए। उसने कहा, पानी पानी। मैं चिल्लाया, पानी लाओ पानी लाओ। दानियल पूछने लगा, मेरी फाइल कहाँ है। मैंने कहा, आप थोड़ी देर सब्र करें, आपको सब समझ में आ जाएगा। हमने उसे पास्टर क्रिस के ऑफिस में पंखे के नीचे बैठा दिया। उसने फिर ये पूछना शुरू किया, मेरी फाइल कहाँ है, मेरी फाइल कहाँ है। कुछ देर वहाँ ठहरने के बाद
یہ محسوس کیا گیا کہ پنکھے کی ہوا ناکافی ہے، لہٰذا اسے اوپر مین آڈیٹوریم میں منتقل کر دیا جائے۔ لوگوں نے جوک در جوک باہر سے آنا شروع کر دیا اور اس شخص کو جو کچھ دیر پہلے مردہ تھا زندہ بیٹھے ہوئے دیکھا۔ پاسٹر ڈینیل اور اس کی بیوی اپنے باپ کے گاؤں میں۔ میں ایک مینڈا لے کر اپنے باپ کے گھر گاؤں میں گیا اور میں نے اپنے باپ سے کہا کہ میں چاولوں کی بوری لے کر کرسمس کے لیے آؤں گا۔ جب میں اپنے گھر واپس اونیشا آ رہا تھا، راستہ میں ایک بہت بڑی پہاڑی وادی تھی جس کی خطرناک عمودی ڈھلوان تھی۔ اس عمودی ڈھلوان پر میں نے اپنی گاڑی کی بریک لگائی مگر بریک فیل ہو چکی تھی۔ میرے پاس مرسیڈیز 230E تھی۔ میں نے گاڑی کنٹرول کرنے کی کوشش کی مگر بے سود۔ میری گاڑی بے قابو ہو گئی کیونکہ وہ بڑی خطرناک ڈھلوان تھی، اس لیے روڈ کے سائڈ پر مضبوط پلر بنائے گئے تھے تاکہ گاڑیاں نیچے دور گہرائی میں چشمہ میں گر کر تباہ نہ ہو جائیں۔ میری کار بے قابو ہو کر ان حفاظتی پلروں کے ساتھ جا ٹکرائی اور میرا سینہ سٹیئرنگ وہیل سے بڑے زور سے ٹکرا گیا۔ مجھے خون کی الٹیاں آنی شروع ہو گئیں اور ناک سے بھی خون بہنے لگا۔ ایک شخص میرے ساتھ بیٹھا تھا، وہ بھی زخمی ہوا۔ لوگوں کا ہجوم ہمارے چوگرد جمع ہو گیا۔ اتنا مجھے یاد ہے کہ مجھے ہسپتال میں ایمبولینس سے باہر نکالا گیا۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں ہسپتال میں پہنچا مجھے دوبارہ ہوش آیا۔ میں نے اپنے ارد گرد نگاہ کی اور میں ان تمام چیزوں کو اور ڈرپس کو دیکھ رہا تھا جو مجھے لگائی گئی تھیں۔ میں نے اپنی بیوی سے ملنے کی درخواست کی اور جب وہ اسے لائے میں نے اسے بتایا کہ مجھے اوویری میں ڈاکٹر میزکی کے پاس لے چلو کیونکہ وہ میرا ڈاکٹر ہے جس نے میرا پہلے بھی زخمی حالت میں علاج کیا تھا۔ مجھے اسی کے پاس لے چلو۔ ہم نے اسے ہسپتال سے نکال لیا اور اوویری کی جانب روانہ ہوئے۔ مجھے اویری لے جانے کے لیے بہت سارے لوگ اور پادری میرے ہمراہ تھے، لیکن راستہ میں میری طبیعت بہت بگڑ گئی اور مجھے سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی اور میں نے محسوس کیا کہ مجھے کچھ ہو جائے گا۔ میں نے درخواست کی کہ میری شریک حیات کو ایمبولینس میں آنے دیا جائے، لہٰذا میں اور میری بیوی ایمبولینس میں تھے۔ اس وقت 2 فرشتے ایمبولینس میں آئے۔ جیسے ہی میں نے فرشتوں کو دیکھا میں خوف زدہ ہو گیا اور میں نے ان کی موجودگی بتانا چاہی مگر ان میں سے ایک نے ہونٹوں پر انگلی رکھتے ہوئے مجھے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ میں بتا نہ سکا مگر میں نے صرف اپنی بیوی سے یہ کہا کہ کلیسیا کا، بچوں کا اور بہت ساری دوسری چیزوں کا خیال رکھنا۔ جب دونوں فرشتے مجھے لے گئے ہم ایک مقام پر پہنچے جہاں ان فرشتوں نے مجھے ایک اور فرشتے کے سپرد کر دیا۔ وہ فرشتہ مجھے ایک مقام پر لے گیا اور فرمایا کہ اب ہم جنت الفردوس میں جائیں گے۔ میں ان کے ساتھ انسانوں کی طرح گفتگو کر رہا تھا۔ میں نے چند سوالات کیے، اس نے مجھے جوابات دیے۔ وہ میرے ساتھ دوستانہ ماحول میں تھا۔ فرشتے نے کہا اب ہم جنت میں جائیں گے۔ جب ہم جنت میں پہنچے میں نے وہاں لوگوں کا ازدحام دیکھا جو اس فرشتے کی مانند نظر آتے تھے جو سفید پوشاک پہنے ہوئے تھے، مگر جو فرشتہ میرے ساتھ تھا وہ سفید چمکدار پوشاک پہنے ہوئے تھا۔ اس کا بدن خالصتاً سفید تھا۔ پوشاک تبدیل ہونے والی یا بدن سے علیحدہ ہونے والی نہ تھی۔ لوگوں کا اتنا بڑا جمع غفیر فرشتوں کی مانند تھا۔ میں نے دل میں خیال کیا یہ تو فرشتوں کا ازدحام ہے، مگر فرشتہ نے مجھے کہا یہ سب مقدسین ہیں جو رحلت فرما چکے ہیں، یہ عالم روا ہے۔ میں نے دیکھا کہ وہ بڑی خوبصورتی اور عمدہ انداز میں خدا کی تعریف میں گا رہے تھے۔ وہ پرستش کا عمدہ اور انوکھا انداز تھا۔ ان کے درمیان ایک ایسی قدرت کام کر رہی تھی جس نے سارے ماحول کو حیرت انگیز طور پر کنٹرول کیا ہوا تھا، کیونکہ وہ سب ایک ساتھ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے تھے اور یک وقت نیچے لاتے تھے۔ کوئی شخص بے ترتیب نہ تھا، نہ کوئی تیز نہ کوئی سست۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ کوئی فوق الفطرت قوت انہیں کنٹرول کیے ہوئے ہے۔ میں بے شمار موسیقی کے سازوں کی دل فریب آوازیں سن رہا تھا، مگر مجھے کوئی ساز انسٹرومنٹ وہاں نظر نہیں آیا۔ میں اس ماحول میں کھو جانا چاہتا تھا، میں ان میں شامل ہونا چاہتا تھا، مگر فرشتہ نے مجھے روک لیا اور کہا
کہ مجھے ابھی بہت کچھ تمہیں دکھانا ہے، ان لوگوں میں نہ جاؤ۔ کیا تم میری بات سمجھ رہے ہو؟ فرشتہ نے کہا۔ پھر وہ مجھے ایک خوبصورت مقام پر لے گیا۔ سچائی یہ ہے کہ جو کچھ میں نے دیکھا اسے بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں۔ اس مقام پر خوبصورتی کی حدیں ختم ہو چکی تھیں۔ وہ محل جلال سے معمور تھا۔ کیا کہوں کہ وہ عمارت بلور کی تھی، سونے کی تھی۔ اس کی عظمت بیان سے بعید ہے، پھولوں سے مزین اور پھول سونے کی مانند۔ جب میں اس جگہ کو حیرت سے دیکھ رہا تھا تو فرشتہ نے بتایا، خداوند یسوع نے جگہ تیار کر لی ہے، مگر مقدسین کی یہاں منتقلی کا وقت ابھی نہیں آیا۔ پھر فرشتہ نے کہا، آؤ جہنم کی طرف چلیں۔ ہاں، ایک چیز جو مشاہدہ میں آئی وہ یہ تھی کہ جب وہ کسی جگہ جانے کے لیے کہتا، نہ تو ہم سفر کرتے نہ اڑتے، ہم فوراً وہاں پہنچ جاتے تھے جس جگہ فرشتہ لے جانا چاہتا تھا، اور یہ سب چشم و زدن میں ہو جاتا تھا۔ اس نے کہا، میں تمہیں جہنم دکھاتا ہوں۔ فوراً میں نے ایک بلند اور وسیع دروازہ دیکھا، اس پر کچھ یوں مکتوب تھا، جہنم میں خوش آمدید۔ دروازہ کے سامنے فرشتہ نے کھڑے ہو کر اپنا ہاتھ بلند کیا اور پھر نیچے کیا۔ دروازہ دہشت زدہ اور روبدار آواز کے ساتھ فوراً کھل گیا، اور میں نے آہ و بکا اور کربناک آوازیں سنی، اور لوگوں کو اپنی مانند جیسے یہاں دنیا میں ہیں دیکھا، جو کہ مختلف رنگوں کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور دردناک کرب اور اذیت میں چلا رہے تھے۔ جیسے گیٹ کھلا انہوں نے مجھے دیکھا۔ میں نے محسوس کیا کہ صرف میں انہیں دیکھ رہا ہوں، میرے ساتھ فرشتہ کو وہ نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ وہ فرشتہ کی بجائے مجھے مدد کے لیے پکار رہے تھے۔ ایک شخص آگے بڑھ کر مجھے چھونے اور چلانے لگا کہ میں پادری ہوں اور میں نے کلیسیا کا ناحق پیسہ کھایا ہے، میں وہ رقم ادا کرنا چاہتا ہوں۔ وہ چاہتا تھا کہ میں اسے اس عذاب سے نکالنے میں مدد کروں۔ جہنم میں کوئی ایسی طاقت تھی جو انہیں عذاب میں مبتلا کیے ہوئے تھی۔ میں نے نہ تو وہاں کوئی آگ دیکھی نہ ہی شعلہ، مگر ماحول سے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ لوگ آگ میں چل رہے ہیں۔ کیونکہ فرشتہ نے مجھے ایک فائل اور قلم دیا، اور میں وہ سب کچھ جو دیکھ اور سن رہا تھا تیزی سے قلم بند کر رہا تھا۔ اور جب میں زندہ ہوا تو مجھے وہ فائل یاد آئی جو آسمان پر لکھی گئی۔ میں نے پوچھا، میری فائل کہاں ہے؟ میری بات کوئی نہ سمجھا۔ بعد میں نے محسوس کیا کہ وہ فائل میرے ذہن میں ہے۔ جب میں فرشتہ سے مدد کے لیے پکار رہا تھا، فرشتہ نے کہا کہ مجھے دوبارہ زمین پر بھیجا جا رہا ہے۔ فرشتہ نے کہا، اس پشت کے لیے امیر آدمی کی اس درخواست کو جو اس نے جہنم کے عذاب میں مبتلا کرب کی حالت میں کی منظور کی گئی ہے۔ پہلے تو میں نہ سمجھا، مگر جب میں ہوش میں آیا اور بائبل پڑھی تو سمجھا کہ درخواست یہ کی گئی تھی کہ مردوں میں سے کوئی دنیا میں واپس بھیجا جائے تاکہ وہ جہنم کے عذاب کی حالت کو بیان کرے، تاکہ میرے بھائی اور دنیا گناہ سے باز آئے اور توبہ کی زندگی بسر کرے۔ فرشتہ نے کہا، تم واپس زمین پر جاؤ اور اس پشت سے کہہ دو کہ یہ آخری نشان ہے، اس کے بعد تمہیں کوئی تنبیہ یا نشان نہ دیا جائے گا۔ پاسٹر ڈینیل زندہ ہونے کے بعد اپنی شریک حیات کے ہمراہ اپنے باپ کے گاؤں آیا ہے۔ لوگ اور رشتہ دار خوشی کے ساتھ بھاگتے ہوئے ملنے آ رہے ہیں اور خداوند کی شکر گزاری کر رہے ہیں۔ لوگ اپنی مقامی زبان میں خداوند کی حمد کر رہے ہیں۔
पास्टर डैनियल जिंदा होने के बाद मुर्दा खाने के इंचार्ज बर्लिंगटन से मुलाकात कर रहे हैं। ये 30 नवंबर 2001 जुम्मा की रात का वाक़या है। आपको मुर्दा हालत में आपके वालिद सुर्ख वॉल्वो एम्बुलेंस में आपकी लाश लाया और मेरे स्पुर्द की, और हमने लाश इस तख्ते पर मुआयना के लिए रखी और उनके जाने से पेशतर उन तमाम चीज़ों को तैयार कर लिया जो लाश के लिए ज़रूरी थी, और उन्हें हिसाब की पर्ची दी। ये मुर्दा खाने का कमरा नंबर 2 है। हमने लाश को इस स्लैब पर यहां रखा, और ये वो अशिया और इंस्ट्रूमेंट हैं जिन्हें लाश की तैयारी के लिए इस्तेमाल किया गया। और ये वो बॉक्स है, ताबूत, जिसमें आपकी लाश हमेशा ले जाने के लिए रखी गई थी। और ये वो रुई के पीस हैं जिनसे आपका नाक बंद किया गया था। ये मौजे और सामान आपकी टांगों के लिए इस्तेमाल हुआ, और ये दस्ताने आपके हाथों को पहनाए गए। और ये अतवार का दिन था जब तुम्हारी बीवी सुबह सवेरे रोती हुई आई और कहने लगी कि शहर में खुदा का खादम आया है, मुबशर रिनहार्ड बॉन्की। ये गैर यकीनी बात है कि एक मुर्दा शख्स को फिर जिंदा हालत में देखना। बड़ी हैरत की बात है, मुर्दा को जिंदा देखना और बातें करना। सारा जलाल यीशु मसीह के नाम। हालेलुया। मैं इस मौजज़ा से जो जुम्मा को रूनुमा हुआ, अभी तक खौफजदा हूँ। जो कुछ आज मैंने देखा, इसके लिए मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ। मेरे लिए ये नाकाबिले यकीन है। मुझे इसका अभी भी यकीन नहीं आ रहा। सोमवार को जब डैनियल मेरे घर पर आया, उसके बदन से उन मसालों की खुशबू आ रही थी जिससे इंसानी लाश को देर तक गलने सड़ने से महफूज रखा जाता है। मैंने जिंदगी में ऐसा वाकया नहीं देखा। बेशक मैं जानता हूं कि मुर्दा लोग जिंदगी हासिल कर सकते हैं, मगर मैंने जिंदगी में यह नहीं सुना कि कोई लाश 3 दिन तक मुर्दा खाने में रहे और फिर जिंदा हो। वो एक मुस्लिम मुहाफिज था जिसने इसके नाक से रुई निकाली और इसके दस्ताने उतारे। ये बहुत बड़ी बात है, जहन को झंझोर देने वाला वाकया है। जब फरिश्ते मुझे एम्बुलेंस से ले गए, मैंने अपने ताई महसूस किया कि वह फरिश्ते थे। एक मसीही होने के नाते मैं इस बात को जानता था और फरिश्तों के मतलब कहानियों से भी वाकिफ था। जब मैंने इन्हें देखा तो समझ गया कि ये फरिश्ते हैं और मेरी मौत का वक्त है। उसी लम्हे मैं दुनिया से लाताल्लुक और अपनी बीवी, बच्चों और घर बार, अपनी कार और अपनी ज़ात से बेखबर हो गया। खुदावंद ने मुझे बरकत दी, मगर उनमें से मुझे कोई भी याद नहीं। अतवार को जब मैं दोबारा जिंदा हुआ, मैंने मुतअद्दिद आवाज़ें सुनी और जो लोग मुझे थामे हुए थे कहते सुना, ताबूत, मुर्दा खाना, 3 दिन। मैं बिल्कुल ना समझ पाया और ना ही मैंने घर पहुंचने तक कोई सवाल पूछा, मगर मेरी बीवी ने तमाम बातों की मुझे तफसील बताई। बहरहाल मैंने अपनी बीवी से कहा कि इस लम्हे से जहां तक इस आसमानी दौड़ का ताल्लुक है, अगर मैंने ज़रा सा भी इख्तलाफ सुना तो मैं अपने आप को बैतुल खला में बंद कर लूँगा। जब तक ऐसी बातें ख़त्म ना हो बाहर ना आऊँगा। मैं आसमानी मंजर और ताल्लुक को खोना नहीं चाहता। मैं कतन कोई अज़दवाजी मसला नहीं चाहता। मैं इस वाक़या से बहुत मुतासर हूँ और खुदा से डरता हूँ। जब लोग उसे इस हाल में लाए, एक अपाहज औरत जो बैसाखियों के साथ थी, उसने अपनी बैसाखियां फेंक दी। उसने ना सिर्फ चलना बल्कि दौड़ना शुरू कर दिया। मुझे याद है इस औरत के शोहर का वो रद्द अमल कि जब उसकी बीवी ने बैसाखियां फेंक अपने शोहर से बगलगीर होना चाहा तो शोहर ने कहा, मुझे मत छुओ, मैं गुनाहगार शख्स हूँ।
اگر تم نے مجھے چھوا تو کہیں تم دوبارہ اپاہج نہ ہو جاؤ۔ وہ شوہر بھاگتا ہوا آلٹر کے سامنے آیا اور اپنے ہاتھوں کو آسمان کی جانب اٹھا کر رو رو کر کہنے لگا، آئے خداوند، میرے گناہ مجھے معاف فرما۔ یہ بڑے دل سوز لمحے تھے۔